السلام علیکم. یہ نوز پیڈ میں آپ کو دکھانا چاہ رہا ہوں علی ایکسپریس سے. یہاں پہ ایک تو بہت مشکل سے ملتے ہیں یا بہت ہارڈ قسم کے ہوتے ہیں, تو یہ علی ایکسپریس سے میں نے منگوائے ہیں. ان کے ریویوز وغیرہ میں بھی لکھا ہوا تھا کہ یہ بہت اچھی کوالٹی اور سافٹ مٹیریل کے ہوتے ہیں, سلیکون ٹائپ کے ایئر بیگز کہتے ہیں ان کو, یا نوز پیڈ جو آپ گلاسز کے ساتھ کچھ عرصے بعد چینج کر سکتے ہیں ان کو, کیونکہ وہ مسلسل یوز کرنے سے وہ پیلے پیلے کلر ان کا ہو جاتا ہے اور ہارڈ ہو جاتے ہیں, تو اس کی جگہ یہ یوز ہوتے ہیں. یہ دیکھیں, بہت ہی سافٹ لگ رہا ہے. یہ دیکھیں, اس کو جس طرح مرضی آپ اس کو بینڈ کر دیں, بہت فلیکسیبل اور بہت زیادہ سافٹ ہے. یہ دیکھیں, اس طرح ٹوٹے گا بھی نہیں, خراب بھی نہیں ہوگا. یہ دیکھیں, اس کو میں نے ٹیسٹ کر کے بھی دیکھ رہا ہوں, بہت سافٹ مٹیریل ہے. بہت اچھی کوالٹی کے لگ رہے ہیں یہ. تو یہ آپ اپنے گلاسز کے ساتھ یوز کر سکتے ہیں. کچھ میں سکرو ٹائپ کے لگے ہوتے ہیں, اس کے ساتھ یہ یوز نہیں ہوگے, لیکن آج کل جو گلاسز آ رہی ہیں ریم لیس, ان میں لگ سکتے ہیں. جیسے یہ میں آپ کو لگا کے دکھاتا ہوں, یہ اپنے گلاسز میں. اس میں یہ لاک ٹائپ بنا ہوتا ہے ایک, اور چھوٹا سا یہ جو ہے نا کرو ہے, اس کے اندر یہ آرام سے یہاں پہ بیٹھ جاتا ہے. یہ دیکھیں, بہت آسانی کے ساتھ یہاں بیٹھ گیا. یہ دیکھیں, اس کو آپ کسی بھی طرح پریس کر دیں, کچھ بھی نہیں ہوتا اس کو. بہت اچھا چیز ہے یہ. اوکے جی, تھینک یو.